क्यों दुनिया जाकर प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं गया जनाब वाला उधर जापान, वहां पे एक कारखाने से आवाज आ रही थी क्यों क्यों क्यों, कहता है इस तरह मुल्क तरक्की करते हैं। अब भाई चूं चूं से तरक्की नहीं होती। उन्होंने अब दुनिया जाकर प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं गया जनाब वाला उधर जापान, वहां पे एक कारखाने से आवाज आ रही थी क्यों क्यों क्यों, कहता है इस तरह मुल्क तरक्की करते हैं। अब भाई चूं चूं से तरक्की नहीं होती। उन्होंने अपने R&D पे बजट लगाया अरबों डॉलर का। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, बात हो रही है इंटीरियर मिनिस्ट्री की। जिस तरह हमारे दोस्तों ने कहा, वो कहते हैं कि फर्स्ट डिज़र्व एंड देन डिज़ायर। तो अब ये नेशनल एक्सचेकर से अरबों रुपए ले जाते हैं इंटीरियर मिनिस्ट्री वाले। और मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस की बुनियाद पे बता रहा हूँ कि जो इस्लामाबाद पुलिस की कस्टडी में था मैं, तो मुझे ये लग रहा था कि ये इस्लामाबाद की पुलिस नहीं है, मैं किसी गैर मुल्की पुलिस के हत्थे चढ़ चुका हूँ और मुझ पे पता नहीं कोई जासूसी का इल्ज़ाम है। तो ये हालात हैं। पुलिस रिफॉर्म्स यहाँ पे होने चाहिए थे, लेकिन हम उन चीज़ों को तो हम रख ना सके जो अंग्रेज़ों ने हमारे लिए की थी। रेलवे का सिस्टम था, उसका हमने बेड़ा गर्क कर दिया। कैनाल, साउथ एशिया में सबसे बड़ा कैनाल सिस्टम जो अंग्रेज़ ने बनाया था, उसका हमने बेड़ा गर्क कर दिया। और जो पुलिस का निज़ाम उन्होंने बनाया था, वो तो थे ही गासिब, वो तो आए थे हमें ग़ुलाम बनाने के लिए। लेकिन आज तक हम उस पुलिस को रिफॉर्म ना कर सके, हम अपने जो पुलिस के कवानीन हैं उनको तब्दील ना कर सके। हम अब भी 18th सेंचुरी में और 19th सेंचुरी में हैं, जबकि फिज़िकली हम कह रहे हैं कि हम 21st सेंचुरी में हैं। वी आर नॉट 21st सेंचुरी, कीपिंग इन व्यू द सिस्टम ऑफ पोलिसिंग इन पाकिस्तान सर। वी आर लिविंग इन 18th and 17th सेंचुरी। हमारी खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस रिफॉर्म्स के बाद लोग दुआएं देते थे। आप अगर किसी का जाना हुआ था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में केपी में, तो वो गवाही देगा कि जब वो खैबर पख्तूनख्वा में दाखिल होते थे, वो सुख का सांस लेते थे कि वो शायद किसी इंसाफ की सरजमीन पे आ गए हैं। वजह उसकी क्या थी? वजह उसकी सिर्फ एक थी मिस्टर स्पीकर, कि वहाँ पे पुलिस में पॉलिटिकल मुदाखलत ख़त्म हो गई है। आज एक सूबे की चीफ मिनिस्टर पुलिस की वर्दी पहनकर हमें ये मैसेज देना चाह रही है कि ये पुलिस मेरे घर की मुलाजिम है, मैं जब भी चाहूँ इससे कोई भी काम ले सकती हूँ। और वो कर भी इस तरह रही है। वो पुलिस भी इसी तरह बिहेव कर रही है। वो इस तरह बिहेव कर रही है कि वो स्टेट के मुलाजिम नहीं, बल्कि वो किसी एक खातून के घरेलू मुलाजिम है। लेकिन उसकी वर्दी पहनने से उस पुलिस की इतनी इज्जत अफजाई हुई कि खुसरों से उनको इतनी मार पड़ गई है कि आप खुसरों को देख के वो पुलिस भाग रही है। शुक्रिया शुक्रिया। क्यों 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 दुनिया जाकर प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं गया जनाब वाला उधर जापान, वहां पे एक कारखाने से आवाज आ रही थी क्यों क्यों क्यों, कहता है इस तरह मुल्क तरक्की करते हैं। अब भाई चूं चूं से तरक्की नहीं होती। उन्होंने अब दुनिया जाकर प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं कि मैं गया जनाब वाला उधर जापान, वहां पे एक कारखाने से आवाज आ रही थी क्यों क्यों क्यों, कहता है इस तरह मुल्क तरक्की करते हैं। अब भाई चूं चूं से तरक्की नहीं होती। उन्होंने अपने R&D पे बजट लगाया अरबों डॉलर का। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, बात हो रही है इंटीरियर मिनिस्ट्री की। जिस तरह हमारे दोस्तों ने कहा, वो कहते हैं कि फर्स्ट डिज़र्व एंड देन डिज़ायर। तो अब ये नेशनल एक्सचेकर से अरबों रुपए ले जाते हैं इंटीरियर मिनिस्ट्री वाले। और
میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینس کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کہ جو اسلام آباد پولیس کی کسٹڈی میں تھا میں، تو مجھے یہ لگ رہا تھا کہ یہ اسلام آباد کی پولیس نہیں ہے، میں کسی غیر ملکی پولیس کے ہتھے چڑھ چکا ہوں اور مجھ پہ پتہ نہیں کوئی جاسوسی کا الزام ہے۔ تو یہ حالات ہیں، پولیس ریفارمز یہاں پہ ہونے چاہیے تھے، لیکن ہم ان چیزوں کو تو ہم رکھ نہ سکے جو انگریزوں نے ہمارے لیے کی تھیں۔ ریلوے کا سسٹم تھا، اس کا ہم نے بیڑا غرق کر دیا۔ کینال، ساؤتھ ایشیا میں سب سے بڑا کینال سسٹم جو انگریز نے بنایا تھا، اس کا ہم نے بیڑا غرق کر دیا۔ اور جو پولیس کا نظام انہوں نے بنایا تھا وہ تو تھے ہی غاصب، وہ تو آئے تھے ہمیں غلام بنانے کے لیے، لیکن آج تک ہم اس پولیس کو ریفارم نہ کر سکے، ہم اپنے جو پولیس کے قوانین ہیں ان کو تبدیل نہ کر سکے۔ ہم اب بھی 18th سینچری میں اور 19th سینچری میں ہیں، جبکہ فزیکلی ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم 21st سینچری میں ہیں۔ وی آر ناٹ 21st century keeping in view the system of policing in Pakistan, sir. We are living in 18th and 17th century. ہماری خیبر پختونخوا میں پولیس ریفارمز کے بعد لوگ دعائیں دیتے تھے۔ آپ اگر کسی کا جانا ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کے دور میں کے پی میں، تو وہ گواہی دے گا کہ جب وہ خیبر پختونخوا میں داخل ہوتے تھے وہ سکھ کا سانس لیتے تھے کہ وہ شاید کسی انصاف کی سرزمین پہ آ گئے ہیں۔ وجہ اس کی کیا تھی؟ وجہ اس کی صرف ایک تھی مسٹر اسپیکر، کہ وہاں پہ پولیس میں پولیٹیکل مداخلت ختم ہو گئی ہے۔ آج ایک صوبے کی چیف منسٹر پولیس کی وردی پہن کر ہمیں یہ میسج دینا چاہ رہی ہے کہ یہ پولیس میرے گھر کی ملازم ہے، میں جب بھی چاہوں اس سے کوئی بھی کام لے سکتی ہوں، اور وہ کر بھی اس طرح رہی ہے۔ وہ پولیس بھی اسی طرح بیہیو کر رہی ہے، وہ اس طرح بیہیو کر رہی ہے کہ وہ اسٹیٹ کے ملازم نہیں بلکہ وہ کسی ایک خاتون کے گھریلو ملازم ہیں، لیکن اس کی وردی پہننے سے اس پولیس کی اتنی عزت افزائی ہوئی کہ خسروں سے ان کو اتنی مار پڑ گئی ہے کہ اب خسروں کو دیکھ کے وہ پولیس بھاگ رہی ہے۔ شکریہ۔ چوں دنیا جا کر پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں گیا جناب والا ادھر جاپان، وہاں پہ ایک کارخانے سے آواز آ رہی تھی، چوں کہتا ہے اس طرح ملک ترقی کرتے ہیں۔ اب بھائی چوں سے ترقی نہیں ہوتی۔ انہوں نے اب دنیا جا کر پرائم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں گیا جناب والا ادھر جاپان، وہاں پہ ایک کارخانے سے آواز آ رہی تھی، چوں کہتا ہے اس طرح ملک ترقی کرتے ہیں۔ اب بھائی چوں سے ترقی نہیں ہوتی۔ انہوں نے اپنے R&D پہ بجٹ لگایا اربوں ڈالر کا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، صدق اللہ العظیم۔ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، بات ہو رہی ہے انٹیریئر منسٹری کی، جس طرح ہمارے دوستوں نے کہا، وہ کہتے ہیں کہ فرسٹ ڈیزرو اینڈ دین ڈیزائر۔ تو اب یہ نیشنل ایکسچیکر سے اربوں روپے لے جاتے ہیں انٹیریئر منسٹری والے، اور میں آپ کو پرسنل ایکسپیرینس کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کہ جو اسلام آباد پولیس کی کسٹڈی میں تھا میں، تو مجھے یہ لگ رہا تھا کہ یہ اسلام آباد کی پولیس نہیں ہے، میں کسی غیر ملکی پولیس کے ہتھے چڑھ چکا ہوں اور مجھ پہ پتہ نہیں کوئی جاسوسی کا الزام ہے۔ تو یہ حالات ہیں، پولیس ریفارمز یہاں پہ ہونے چاہیے تھے، لیکن ہم ان چیزوں کو تو ہم رکھ نہ سکے جو انگریزوں نے ہمارے لیے کی تھیں۔ ریلوے کا سسٹم تھا، اس کا ہم نے بیڑا غرق کر دیا۔ کینال، ساؤتھ ایشیا میں سب سے بڑا کینال سسٹم جو انگریز نے بنایا تھا، اس کا ہم نے بیڑا غرق کر دیا۔ اور جو پولیس کا نظام انہوں نے بنایا تھا وہ تو تھے ہی غاصب، وہ تو آئے تھے ہمیں غلام بنانے کے لیے، لیکن آج تک ہم اس پولیس کو ریفارم نہ کر سکے، ہم اپنے جو پولیس کے قوانین ہیں ان کو تبدیل نہ کر سکے۔ ہم اب بھی 18th سینچری میں اور 19th سینچری میں ہیں، جبکہ فزیکلی ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم 21st سینچری میں ہیں۔ وی آر ناٹ 21st century
keeping in view the system of policing in Pakistan, sir. We are living in 18th and 17th century. ہماری خیبر پختونخوا میں پولیس ریفارمز کے بعد لوگ دعائیں دیتے تھے. آپ اگر کسی کا جانا ہوا تھا پاکستان تحریک انصاف کے دور میں کے پی میں, تو وہ گواہی دے گا کہ جب وہ خیبر پختونخوا میں داخل ہوتے تھے وہ سکھ کا سانس لیتے تھے کہ وہ شاید کسی انصاف کی سرزمین پہ آ گئے ہیں. وجہ اس کی کیا تھی؟ وجہ اس کی صرف ایک تھی مسٹر اسپیکر, کہ وہاں پہ پولیس میں پولیٹیکل مداخلت ختم ہو گئی ہے. آج ایک صوبے کی چیف منسٹر پولیس کی وردی پہن کر ہمیں یہ میسج دینا چاہ رہی ہے کہ یہ پولیس میرے گھر کی ملازم ہے, میں جب بھی چاہوں اس سے کوئی بھی کام لے سکتی ہوں, اور وہ کر بھی اس طرح رہی ہے. وہ پولیس بھی اسی طرح بیہیو کر رہی ہے. وہ اس طرح بیہیو کر رہی ہے کہ وہ اسٹیٹ کے ملازم نہیں بلکہ وہ کسی ایک خاتون کے گھریلو ملازم ہیں, لیکن اس کی وردی پہننے سے اس پولیس کی اتنی عزت افزائی ہوئی کہ خسروں سے ان کو اتنی مار پڑ گئی ہے کہ اب خسروں کو دیکھ کے وہ پولیس بھاگ رہی ہے. شکریہ.